अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़रजानी। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे कि नॉर्मली तो ये कहा जाता है बच्चों को सुलाना तो माँ कहते हैं सो जाओ बेटा जिन बाबा आ जाएगा, तो जिन्नात से डराया जाता है, खौफ होता है भूत से। तो क्या ऐसे भी कोई ताकतवर बुरूज हैं जिनसे जिन्नात भी पनाह मांगते हैं कि फलां बुरूज वाला शख्स आ रहा है, भाई ना अपना रास्ता बदल लो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कोई है ऐसी ताकत कुछ बुरूजों में जिनसे जिन्नात भी कहते हैं यार साढ़े नालों भी डर रहा है? देखिए, अगर हम 12 के 12 ज़ोडिक साइंस को देखें ना, तो हर ज़ोडिक साइन की एक क्वालिटी होती है, एक सलाहियत होती है। वो सलाहियत जो कि कुछ सामने नजर आ जाए। सॉरी मैं आपको यहाँ कट कर रहा हूँ, जैसे हमारे कुछ पैगंबर गुजरे या वो जिनके पास जिन्नात ताबे थे, तख्त बिलाना, हज़रत सुलेमान हाँ, और वली भी कुछ गुजरे हैं, बिल्कुल औलिया भी गुजरे हैं, वली गुजरे हैं, बहुत बड़े बड़े सूफी गुजरे हैं, और बहुत सारे उनके ऐसे वाक़यात हैं कि जहाँ पे उनके मदारिस में जिन्नात पढ़ने आया करते थे, उनके मदारिस में जिन्नों के बच्चे जो है वो उनसे कुरान हिफ्ज़ करने आया करते थे। तो ज़रूरी नहीं है कि वही जिन्नात हों जो कि शैतानी है। उसमें यह भी होता है कि कुछ ऐसे भी जिन्नात होते हैं जो कि आपसे अकीदत मोहब्बत भी रखते हैं। मतलब वो ज़ोडिक साइंस की जिनकी ज़िंदगी में जिन्नात या तो उनसे किसी न किसी वजह से अट्रैक्ट हो जाते हैं, उनके साथ कनेक्ट रहते हैं, या उन ज़ोडिक साइंस को, उन बुरूज को जो है किसी तौर के ऊपर पोजेशंस बड़ी जल्दी फील होना शुरू हो जाता है। अच्छा। कि कोई मख्फी तौर के ऊपर चीजें हों, कोई हवाई चीजें हों, वो उनको बड़ी फौरी तौर के ऊपर बड़ी जल्दी जो है वो महसूस होना शुरू हो जाती है। ठीक है। जैसे कि अगर वो अपने घर में है, कमरे में है, घर का कोई कोना है, या किसी जगह जा रहे हैं, किसी इलाके से गुजर रहे हैं, किसी सियाती मुकाम पे गए हैं, या किसी दूसरी कंट्री में गए और वहाँ पे अगर आप किसी होटल में काम कर रहे हैं, या आप अपने किसी दोस्त के घर में, किसी रिश्तेदारों के घर में, या एक अननोन जगह पे भी आप गए, तो आपको फील होना शुरू हो जाएगा कि यहाँ पे कोई ना कोई ऐसी कुव्वत जरूर एग्जिस्ट करती है। अच्छा। तो ये कुछ बरूज ऐसे हैं कि जिनकी ऐसी हिस्स बहुत एक्टिवेटेड होती है, जो कि स्पिरिचुअली तौर पे हो, जो कि इंट्यूशंस के एतबार से हो, और जिन्नात जो है, जिन अफराद की ऐसी हिस्स बहुत एक्टिवेटेड होती है, फिर जिन्नात क्योंकि ऑब्वियसली हम उन्हें नहीं देख पा रहे, लेकिन वो हमें देख सकते हैं। तो जो अल्लाह ताला ने हमारी आंखों के सामने पर्दा रखा है, वो उनकी आंखों के सामने पर्दा नहीं है। इस एतबार से कुछ ऐसे बुरूज जिनकी रूहानियत बड़ी स्ट्रांग होती है, उनकी रियाजत, उनकी मुराकबा, उनकी चिल्लाकशी, उनकी स्पिरिचुअलिटी सेंस और उनके मजहबी तौर पे अकायद और फ़राइज़ बड़े मजबूत होते हैं। तो वो जिन्नात हों, चाहे वो शैतानी जिन्नात हैं या वो रूहानी तौर पे कुछ होते हैं, तो वो इस शख्स से किसी न किसी तौर के ऊपर इस लिहाज से डिस्टेंस बनाए रखती हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि ये शख्स हमारे किसी भी तौर के ऊपर डर खौफ में तो नहीं आएगा। और दूसरी चीज़ कि जब डर खौफ में नहीं आएगा, तो इनके ऊपर हम किसी तौर पे गलबा या तसल्लुत भी हासिल नहीं कर पाएंगे। स्पेशली तौर के ऊपर बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं, आप ये देखते होंगे कि आपके ख़ानदान में, आपके घर में, आपके रिश्तेदारों में या दोस्तों में कहीं न कहीं पे कुछ ऐसी चीज़ होती है कि जैसे आपके ऊपर कोई जिन काबिज़ हो गया, कोई परी चुड़ैल काबिज़ हो गई। तो वहाँ पे कुछ ऐसे अफ़राद ज़रूर मौजूद होते हैं जो कि उस चीज़ से डर खौफ करके भागते नहीं। वहाँ पे वो लोग साबित कदम रहते हैं, खड़े रहते हैं, और कोशिश करते हैं कि उस चीज़ से बात की जाए, तो उस चीज़ को हाज़िर किया जाए, और हाज़िर करने के बाद फिर जो उनका अज़ीज़ है, जिससे वो मोहब्बत कर रहे हैं, उनका जानने वाला है, उससे उसकी जान छुड़ाई जाए। तो बेसिकली तौर के ऊपर ये हर शख्स का काम नहीं होता कि हर शख्स जो है वो ये चीज़ कर गुज़रे। हर शख्स जो है वो कल्बी तौर के ऊपर इतनी वुसअत नहीं रखता, या रूहानी तौर के ऊपर इतनी वुसअत नहीं रखता कि वो उन चीज़ों का किसी तौर के ऊपर मुकाबला भी कर सके और उनसे लोगों की किसी तौर के ऊपर जान खलासी भी करवाए। अब इसमें अगर हम लोग देखें तो ऑब्वियसली इसमें 12 के 12 जो ज़ोडिक साइंस हैं, इनकी बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं, पॉजिटिव भी हैं, नेगेटिव भी हैं, हसासियत वाली भी हैं, मोहब्बत वाली भी हैं। लेकिन जब हम इस क्वालिटी की बात करते हैं कि कौन से ऐसे 12 बुरूज हैं कि जो इंट्यूशंस के एतबार से बड़े स्ट्रॉन्ग हैं, रूहानियत के एतबार से बड़े स्ट्रॉन्ग हैं, और कल्बी तौर के ऊपर इतने मजबूत हैं कि उनको इस तरह की कोई हवाई चीज़ें या जिन्नात या परियां जो हैं, उनका कोई डर खौफ वाला मामला नहीं होता, बल्कि उल्टा वो जो है वो किसी तौर के ऊपर इनसे डर खौफ में रहते हैं कि अगर हमने इनको तंग किया तो उल्टा हमारे लिए कोई ना कोई मसला होगा। अब इसमें सबसे पहले अगर हम ज़ोडिक साइन की बात करें तो वो बनता है एरीज बुर्ज में। एरीज ज़ोडिक साइंस की एक कैपेबिलिटी या क्वालिटी होती है कि इनकी छठी हिस्स बहुत तेज होती है। अच्छा। सेकेंडली तौर के ऊपर ये कल्बी तौर पर बड़े मजबूत होते हैं, इनके अंदर कोई डर खौफ वाली कैफियत नहीं होती। अच्छा। अगर किसी भी तौर के ऊपर कोई ऐसी कैफियत में ये लोग जिंदगी से गुजरे, तो उस कैफियत में ये लोग फिक्र या परेशान या डर खौफ में मुब्तला नहीं होते, अपने असाब को इतना कमजोर नहीं करते कि वो चीज इनके ऊपर हावी हो जाए। इनके अंदर असाबी तौर के ऊपर मजबूती होती है, असाबी तौर के ऊपर कुव्वत या स्ट्रेंथ होती है कि चीजों को किसी तौर के ऊपर कंट्रोल कर लेना, काबू कर लेना, और उल्टा उनके ऊपर किसी ना किसी जराए से हावी हो जाना। तो ये पोटेंशियल जो है वो सबसे पहले जिस ज़ोडिक साइन में आता है वो बनता है एरीज बुर्ज। ठीक है। एरीज के बाद हम अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो वो फिर बनता है लियो बुर्ज।
برج اسد کے حامل جو لوگ ہیں ان کے اندر ایک خداداد صلاحیت ہوتی ہے جو کہ اسپرچولی طور پہ ہے، روحانیت کے اعتبار سے ہے۔ بہت سارے ایسے لینز ہیں کہ اگر وہ کمپیریٹیولی دوسرے بروج کے مقابلے میں کوئی ریاضت یا چلہ کشی یا مراقبہ کشی کریں گے تو ان کو بڑی جلدی کامیابی مل جاتی ہے۔ اگر آپ اپنا ہمزاد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، آپ اپنا ہمزاد اپنے تابع کرنا چاہتے ہیں، آپ کسی بھی طور کے اوپر کوئی ایسا عمل کر رہے ہیں جس میں موکلات جو ہیں وہ آپ اپنے تابع کرنا چاہ رہے ہیں، یا کوئی ایسا عمل کر رہے ہیں جس میں آپ کو اس طرح کی غیبی قوت جو ہے اس کو اپنے سامنے حاضر کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں اگر آپ کا زوڈک سائن لیو ہے تو اس میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ اس قوت کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیں گے، اس قوت کے ڈر خوف کی وجہ سے آپ وہ عمل چھوڑ کے بھاگیں گے نہیں، آپ اس کو مکمل کریں گے، پورا کریں گے، اور اس قوت کو آپ کسی طور کے اوپر اپنے زیر تابع لے آئیں گے۔ سیکنڈلی طور کے اوپر ان کے اندر یہ صلاحیت بھی ہوتی ہے کہ یہ لوگوں کو شفا دے سکیں۔ ایسے لینز جو کہ بہت سارا عاملین یا عملیات کی فیلڈ میں ہوتے ہیں، ان کے اندر یہ صلاحیت و قوت ہوتی ہے کہ یہ لوگوں کو شفا بانٹ سکیں، کہ اگر ان کے اوپر کوئی اثرات ہیں، ان کے اوپر کوئی پرابلمز ہیں، ان کے اوپر کوئی روحانی بیماریاں ہیں، تو کسی طور کے اوپر ان کی وہاں سے جان خلاصی کروائی جا سکے۔ تو یہ ہمارے پاس آتا ہے زوڈک سائن، اور وہ ہے لیو۔ لیو کے بعد ہم اگر تیسرے برج کی بات کریں تو وہ بھی بنتا ہے سیجیٹیریس برج اکوس۔ سیجیٹیرینس والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں اسپرچولی طور کے پر بظاہر ظاہر تو نہیں کرتے کہ یہ بہت زیادہ ایسے مشاغل میں انوالو ہوں یا ایسی قوتوں یا صلاحیتوں کے مالک ہوں، لیکن کہیں نہ کہیں پہ ان کے اندر یہ حص اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوتی ہے کہ جو شیطانی قوتیں ہیں یا کوئی اسیبی قوتیں ہیں وہ ان کی زندگی میں بہت زیادہ ان کو ڈسٹرب یا تنگ نہیں کرتی، اور کہیں نہ کہیں پہ اگر یہ ٹھان لیں کہ انہوں نے ان کا مقابلہ کرنا ہے یا ان کو تسخیر کرنا ہے، ان کو اپنے تابع کرنا ہے، تو ان کو بہت اچھے انداز میں وہ لوگ اپنے تابع بھی کر لیتے ہیں، مسخر بھی کر لیتے ہیں، تسخیر بھی کر لیتے ہیں، اور ان سے دوسرے افرادوں کی جان بھی چھڑوانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ دوسرا زوڈک سائن ہے سیجیٹیریس، جو کہ لوگوں کو بلیسڈ کرنے کی وجہ سے اس فیلڈ میں آتا ہے، یا لوگوں کو بلیسڈ کرنے کے لیے اس طرح کی قوتوں کے ساتھ کسی طور کے اوپر انٹریکٹ کرتا ہے۔ سیکنڈلی طور کے اوپر ہمارے پاس سیجیٹیرینس کے اندر ایک یہ بھی آٹومیٹکلی طور کے اوپر اللہ تعالیٰ نے مضبوطی قوتیں آپ سمجھ لیں کہ دل کی رکھی ہوتی ہے کہ یہ کسی طور کے اوپر جادو ٹونے والے جو حملے ہوتے ہیں ان سے بھی بڑی آسانی سے اور بڑے طریقے سے یہ لوگ محفوظ رہنے کا ہنر جانتے ہیں۔ تو یہ صلاحیت بھی ہمارے پاس سیجیٹیرینس کے اندر آتی ہے۔ اب یہ تین بروج ہیں جن میں ایریز ہے، لیو ہے اور سیجیٹیریس ہے۔ اب ان تین کے بعد جو چوتھا برج بنتا ہے وہ زوڈک سائن آتا ہے، اور وہ بنتا ہے پائسس۔ پائسس زوڈک سائن کے جو لوگ ہیں یہ نہ صرف روحانیت کے اعتبار سے بہت زیادہ پیور ہوتے ہیں، روحانی معاملات کے اعتبار سے بڑے زیادہ پیور ہوتے ہیں، بلکہ آپ کو یہ بہت زیادہ عبادت گزار اور بہت زیادہ سچائی اور لوگوں کی خدمت یا لوگوں کی بلیسنگز یا لوگوں کو فائدہ پہنچانے میں آپ کو کسی نہ کسی طور پہ انوالو نظر آئیں گے۔ تو یہ ہمارے پاس چوتھا زوڈک سائن ہے 12 کے 12 زوڈک سائنز میں سے، کہ جو چوتھے نمبر کے اوپر آتا ہے کہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ یہ روحانیت کے اعتبار سے، روحانی معاملات کے لحاظ سے، یا پھر اسپرچولی طور کے اوپر اتنے اسٹرانگ ہوں کہ ان کو کسی بھی طور کے اوپر کوئی ڈر خوف والا ایلیمنٹ نہ ہو، اور نہ صرف ڈر خوف کا ایلیمنٹ بلکہ یہ اپنی زندگی میں متعدد اس طرح کے مشاہدات سے بھی گزرتے ہیں کہ کسی جگہ پہ کوئی پوزیشنز ہیں، کوئی چیزیں ہیں جس کو یہ فیل یا محسوس کر رہے ہوں، یا سم ٹائمز اگر کوئی اس طرح کے یہ خود سے وظائف یا چیزیں کر رہے ہیں تو یہ بہت ساری چیزوں کو، بہت سارے اس طرح کے مشاہدات کو یہ ایکسپیرینس کرنے کا بھی شوق رکھتے ہیں، اور یہ اپنی زندگی میں انہی چیزوں کو ایکسپیرینس کرنے کے لیے بہت سارے وظائف یا بہت ساری ایسی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں کہ جس سے یا تو یہ اپنا ہمزاد سامنے حاضر کر لیں، یا یہ کسی طور کے اوپر کوئی اس طرح کی مخلوق جو ہے اس سے کمیونیکیٹ کرتے ہوئے ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو اس ذہن سے ریلیف کر دیں کہ ان کے اندر یہ قوت آلریڈی موجود ہے، کیونکہ موجود ہوتی ہے، لیکن ان کے اندر یہ شوق اور جستجو بھی ہوتی ہے کہ انہوں نے اس علم کو سیکھنا ہے، یا انہوں نے علم سیکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں خود سے چیزوں کو ایکسپیرینس کرنا ہے، خود سے مشاہدات کی طرف چیزوں کو لے کے جانا ہے۔ اور اسپیشلی طور کے پر دو زوڈک سائنز میں سے ایسے ہیں کہ جن میں یہ پائسز ہے، پھر اس کے بعد لیو ہے۔ یہ دو زوڈک سائنز ایسے ہیں کہ اگر جو بڑے بڑے صوفی گزرے ہیں، بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں کہ جن کے پاس جنات یا تو پڑھنے آیا کرتے تھے یا ان سے تعلیمات حاصل کیا کرتے تھے، یا جنات جو ہیں وہ کسی بھی طور کے اوپر ان سے ڈر خوف کھایا کرتے تھے کہ اگر ہم کوئی بھی ان کے جاننے والے کو یا ان کے کسی مرید کو یا کوئی بھی ایسا فرد جو کہ ان سے لنک کرتا ہے اس کو تنگ کریں گے تو کسی طور کے اوپر پھر الٹا وہ چیز ہمارے اوپر مسلط ہوگی، ہم اس چیز سے تنگی اور پریشانی کی طرف جائیں گے۔ تو یہ دو ایسے زوڈک سائنز ہیں جو کہ صوفیہ میں
اولیاء میں اگر موجود رہے ہیں جس کے اوپر آپ ماضی میں اس کے اوپر تحقیق کر سکتے ہیں ان کی تاریخ پیدائش کے اعتبار سے، کہ ان کی زندگی کے ادوار میں کہیں نہ کہیں پہ آپ کو جنات کے، روحانی مخفی مخلوقات کے، آپ کو یا تو ان کے اسٹوڈنٹس میں نظر آئیں گے، یا پھر آپ کو ان کے بہت سارے ایسے قصے نظر آئیں گے کہ جس میں انہوں نے بہت سارے جنات سے لوگوں کی جان جو ہے وہ چھڑائی ہوگی۔ تو یہ بیسکلی طور کے اوپر 4 بروج ہیں کہ جن کی زندگی میں جو جنات جو ہیں وہ الٹے ان سے ڈر خوف کھا رہے ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ زنجانی صاحب آپ کے وقت کا۔ ناظرین آپ نے سنا کہ کون سے 4 بروج ایسے ہیں جو روحانی طور پر اتنے طاقتور ہیں کہ جنات بھی ان سے پناہ مانگتے ہیں۔ اب اگر آپ نے اپنے بارے میں کچھ جاننا ہے، پوچھنا ہے، اپنا زیچہ بنوانا ہے تو زنجانی صاحب کا نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔